अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, साबिर बुखारी आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में मैं आपको बताऊंगा कि इस्टेब्लिशमेंट का जो रोल है पाकिस्तान की प्रोग्रेस में या पाकिस्तान की तनज़ली में, वो क्या रोल है और हमारी क्या दरख्वास्त है इस्टेब्लिशमेंट से, वो भी हम बात करेंगे। दूसरा ये बताएंगे कि 22,000 जो पाकिस्तान के अहम अफसरान हैं, उनकी दोहरी शख्सियत पाई गई है। ये दोहरी शख्सियत किस तरह पाकिस्तान को नुकसान दे सकती है और इसके कितने मुज़र असरात हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। और तीसरा अहम नुक्ता ये है कि कच्चे के डाकू जो है वो आजकल उन्होंने नथ डाली हुई है इस्टेब्लिशमेंट को भी, हुकूमती इदारों को भी। तो ये कच्चे के डाकू कौन है, इनकी सरपरस्ती कौन करता है, इनका मेकनिज़म क्या है, इनका जो सिस्टम है, वर्किंग स्टाइल है, वो क्या है, इस पर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि पाकिस्तान जो 2 साल पहले तक 6% 6% जो है वो जीडीपी के हिसाब से तरक्की कर रहा था, और फिर अचानक ही पाकिस्तान के साथ खिलवाड़ किया गया एक मुंतखब हुकूमत के साथ, और एक आलमी साजिश के तहत जो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म थे इमरान खान, उनकी हुकूमत को गिराया गया, और जिसके अब सबूत भी सामने आ चुके हैं। और उसके बाद अब ये हाल है कि पाकिस्तान की जो जीडीपी है वो ना होने के बराबर है, सिफर और एक के दरमियान यहाँ तक पहुँच चुकी है। पाकिस्तान की तरक्की की जो शरह है वो यहाँ तक पहुँच चुकी है। इसके पीछे अगर देखें, बात करें तो कौन है ये सारी जो पाकिस्तान की जो तरक्की है उसमें बार बार रुकावट बनता है, हायल होता है। तो उसमें इसमें कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तान बनने के बाद से लेकर अयूब खान हूँ, चाहे ज़ियाउल हक हूँ, उससे पहले जो जिनकी वजह से, जिनकी बदौलत बांग्लादेश भी अलग हुआ, वो एक अहम उनसर हैं पाकिस्तान की सियासत का, जिसकी वजह से पाकिस्तान दो लख्त हुआ, और वो याह्या खान थे। और इसके बाद जो भुट्टो के दौर में भुट्टो को जिन्होंने हटाया और उसके बाद उनको फांसी पर भी चढ़ाया गया, और उसमें जो थे ज़ियाउल हक, वो अहम उनका रोल था। उसके बाद अगर बात करें मुशर्रफ का, कई बरस वो पाकिस्तान के साथ खिलवाड़ करते रहे, और उसके बाद भी आप देखें तो मुंतखब हुकूमतें कभी 2 साल बाद, कभी 3 साल बाद हटा दी जाती रहीं, और उसके पीछे बिलाशुबा इस्टेब्लिशमेंट का हाथ था। और इस्टेब्लिशमेंट ऐसा क्यों करती रही, ये इस पर भी काम होना चाहिए। क्या वो उनको ज़ाती मफाद के लिए ऐसा करती रही, क्या इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट है, क्या उसके साथ इसका कनेक्शन है जिसकी वजह से वो बार बार हुकूमतों को हटा दिया जाता है, और पाकिस्तान की जो तरक्की है उसको बैक फायर किया जाता है। इसके पीछे इस्टेब्लिशमेंट का बिलाशुबा हाथ है, मगर ये क्यों किया जाता है, इस पर भी काम करने की ज़रूरत है, और इस पर भी वर्किंग की ज़रूरत है। अगर हम पिछला जो अयूब को भी हटा दें, हम याह्या को भी हटा दें, हम जो ज़ियाउल हक थे उनको भी हटा दें, मुशर्रफ को भी अगर साइड लाइन कर दें, मगर 2 साल पहले जो पाकिस्तान तरक्की की राह पर गामजन था, और फिर इस्टेब्लिशमेंट ने मुंतखब हुकूमत को गिराने का फ़ैसला किया, जो पाकिस्तान के लिए मोहलिक साबित हुआ, और पाकिस्तान की तरक्की जो तेज़ी से आगे बढ़ रहा था, पाकिस्तान अब वो महंगाई का तूफ़ान आ चुका है, और पाकिस्तान में जो तरक्की की शरह है वो भी इंतहाई कम तरीन सतह पर आ चुकी है। तो इस्टेब्लिशमेंट को ये सोचना चाहिए कि वो ऐसा क्यों करती है। पहले तो यह कि इमरान खान की हुकूमत को गिराना इस्टेब्लिशमेंट को ज़ेब नहीं देता था, और वैसे भी उनका ये रोल नहीं है। इस्टेब्लिशमेंट का सियासत में बिल्कुल रोल नहीं है, आइन के मुताबिक भी, कानून के मुताबिक भी, और किसी भी लिहाज से। मगर 76 साल से इस्टेब्लिशमेंट अपना ज़बरदस्ती रोल जो है सियासत में पैदा करती रही है, और आज भी इस्टेब्लिशमेंट अपना रोल प्ले कर रही है सियासत में, जो पाकिस्तान के लिए मुज़र सियासत साबित हो रहा है। बाजवा साहब ने इमरान खान की हुकूमत का तख्ता उल्टा, और अब तो नून लीग और दूसरी बा पार्टी हो या जो भी पार्टी हो, ये सामने आकर कह रहे हैं कि बाजवा साहब ने हमें कैल किया कि इमरान खान की हुकूमत को हटाना है, और उसके लिए तहरीक अदम एतमाद लाई गई, और बैक साइड पर जो है वो इस्टेब्लिशमेंट का पूरा पूरा रोल था। और
عمران خان کی حکومت کو ہٹا دیا گیا، مگر اس کے بعد بھی کی جو صورت حال ہے، جو سٹوری ہے وہ بھیانک ہے، اور اس کے بعد ہی پاکستان میں آئین قانون کا جنازہ نکالا گیا، اور اس کے پیچھے بھی اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ تھا۔ عمران خان کی حکومت کو ہٹا دیا جاتا ہے، اسٹیبلشمنٹ اس کے پیچھے ہوتی ہے، اس کے بعد عمران خان آئینی اور قانونی جو راستے اپناتے ہیں، اس میں بھی اسٹیبلشمنٹ آئینی اور قانونی راستوں کے درمیان حائل ہوتی ہے، اور کھلواڑ کیا جاتا ہے پاکستان میں آئین کا بڑے پیمانے پر۔ عمران خان اپنے پتے کھیلتے ہوئے جمہوری طریقے سے مختلف راستے اپناتے ہیں، اس میں سے ایک راستہ یہ بھی تھا کہ وہ لانگ مارچ کا اعلان کرتے ہیں، اور ان کے لانگ مارچ کے دوران ان پر فائرنگ کر دی جاتی ہے، جس میں ایک دو کارکن شہید بھی ہو جاتے ہیں اور عمران خان زخمی ہو جاتے ہیں، اور اس کے الزام بھی عمران خان اسٹیبلشمنٹ کے کچھ لوگوں پر ڈالتے ہیں، مگر اس کی کوئی سنوائی نہیں ہوتی کہیں پر بھی، کسی محاذ پر بھی، اور الٹا عمران خان کے خلاف گھیرا تنگ کرنے کا فیصلہ کیا جاتا ہے۔ عمران خان ایک اور آئینی اور قانونی طریقہ اپناتے ہیں کہ وہ پنجاب اسمبلیوں سے استعفے اور پنجاب اسمبلی تحلیل کرنے کا فیصلہ کرتے ہیں، اس کے درمیان بھی روڑے اٹکائے جاتے ہیں، مگر کسی طریقے سے بھی عمران خان اور پرویز الہی اس میں کامیاب ہوتے ہیں اور پنجاب اسمبلی کو تحلیل کر دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد اسٹیبلشمنٹ اپنا جو ایک آگے بڑھ کر کچھ کھیل کھیلتی ہے، جس کا پاکستان کے آئین قانون اور ملک ریاست کو شدید نقصان پہنچا۔ وہ یہ تھا کہ عمران خان نے جب تحلیل کر دیا اسمبلی، تو اس کے بعد یہ آئینی طور پر 90 دن میں انتخابات کرانا ضروری تھا، جس کا سپریم کورٹ نے فیصلہ بھی دیا، مگر اسٹیبلشمنٹ نے کھل کر پھر کھلنے کا فیصلہ کیا، اور انہوں نے کہا کہ کسی صورت ہم انتخابات نہیں کرانے دیں گے، چاہے قانون آئین اس کی اجازت دیتا بھی ہو، مگر اسٹیبلشمنٹ کے مطابق ہم اس کی اجازت نہیں دیتے۔ اور ایسا ہی ہوا کہ سپریم کورٹ بھی اس کے سامنے بے بس ہوگی، اور پاکستان میں 90 دن کے انتخابات جو آئین کے مطابق ہونے تھے وہ ممکن نہ ہو سکے، اور اسٹیبلشمنٹ اپنے دو مورے محسن نقوی کو پنجاب میں اور انوار الحق کاکڑ کو کچھ عرصہ بعد وفاق میں لے کر آئی۔ مقصد یہ تھا کہ عمران خان کو کرش کرنا ہے، ان کی پارٹی کو کرش کرنا ہے، اور اس دوران پھر کیا ہوا کہ 9 مئی کا واقعہ ہو گیا، جس میں بالکل بھی ابھی تک کوئی ان کا انکوائری نہ عدالت کی طرف سے، نہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، نہ کسی حکومت کی طرف سے کوئی کنڈکٹ کی گئی انکوائری، اور سیدھا سیدھا اس کے الزام جو ہے پاکستان تحریک انصاف پر لگا دیا گیا۔ حالانکہ جس دن عمران خان کو 9 مئی کو گرفتار کیا گیا تھا، یہ ایک قابل مذمت عمل تھا، اور وہ جس طرح گرفتار کیا گیا تھا وہ سارا عمل جو ہے وہ کنٹروورشل تھا، اور اس دوران پاکستان میں ہنگامے بھی ہوئے، معاملات خراب بھی ہوئے، مگر اس کی انکوائری ہونی چاہیے تھی، وہ انکوائری نہ ہوئی، اسٹیبلشمنٹ انکوائری نہ کرنے دی، اور ڈائریکٹ اٹیک کیا گیا پاکستان تحریک انصاف پر، جس کا بہت زیادہ نقصان ہوا، مزید نقصان ہوا ملک کا۔ آگے معاملات بڑھتے رہے، اور پاکستان میں ایک فاشزم کا دور ہوا، اور گھروں کے اندر داخل ہوا گیا، چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا، اور خواتین پر تشدد کیا گیا، اور بربریت کا کون سا مظاہرہ تھا جو پاکستان کی قوم نے نہ دیکھا ہوگا، یہاں پر کھیلا گیا، اور کئی رہنما جو ہے ان کو گرفتار کر لیا گیا، جو ابھی تک بھی جیل میں ہے، کاروبار تباہ کر دیا گیا، اور کشمیر اور فلسطین کی ایک جھلک پاکستان میں دیکھی گئی، بجائے اس کے کہ 9 مئی کے ملزمان کا پورا جو اس کی بیک گراؤنڈ ہے وہ دیکھا جاتا کہ وہ کیسے لوگ وہاں پر پہنچے، پولیس کا کیا رول تھا اس میں، حکومت کا کیا رول تھا، اور حد تو یہ ہے کہ اتنا بڑا واقعہ ہو گیا، آئی جی کو نہ ہٹایا گیا، کسی پولیس افسر کو نہ ہٹایا گیا، کسی انتظامی عہدیدار کو نہ ہٹایا گیا، اور لوگ یہ کہنے میں حق بجانب بھی ہیں کہ یہ ایک پری پلانٹ تھا، پلانٹڈ تھا، یہ سارا 9 مئی کا جو بھی ہوا، اس کے پیچھے بھی کہا جاتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا رول تھا، اور حکومت اس میں شامل تھی۔ آگے بڑھتے رہے معاملات، اور پاکستان میں گمبھیر صورتحال رہی، عمران خان کو گرفتار کر لیا گیا، اور انتہائی بوگس مقدمات میں عمران خان کو سیفر اور ایک توشہ خانہ کیس تھا جو بوگس ثابت ہوا، ان میں گرفتار کیا گیا عمران خان کو۔ حالات مزید خرابی کی طرف گامزن رہے، بہتری کی کوئی صورت نظر نہیں آ رہی تھی پاکستان میں۔ انتخابات کا مطالبہ تھا عمران خان کا، پی ٹی آئی کا اور دوسری ڈیموکریٹک پارٹی کا، مگر اسٹیبلشمنٹ نے انتخابات نہ کرانے کا اعلان کر رکھا تھا کہ جب تک ہم کرش نہیں کر لیتے پی ٹی آئی کو، عمران خان کو، ہم انتخابات نہیں کرائیں گے۔ عمران خان کو جب 9 مئی ہو گیا، کرش ہو گئی پارٹی، عمران خان گرفتار ہو گئے، اس کے بعد اسٹیبلشمنٹ نے انتخابات کرانے کا فیصلہ کیا، اور
ابھی آخری فیصلہ جو تھا وہ اسٹیبلشمنٹ نے کرنا تھا، اور وہ یہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف سے اس کا جو انتخابی نشان بلّا تھا وہ چھیننا تھا، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ قاضی فیض عیسیٰ مکمل طور پر آن بورڈ تھے، کیونکہ اتنے بڑے لیول پر یہ فیصلہ ممکن نہیں تھا، اور اسٹیبلشمنٹ بڑے عرصے سے کہہ رہی تھی کہ پی ٹی اے کو اپنے انتخاب پر لڑنے کی اجازت نہیں دی جائے گی، اور ایسا ہوا کہ قاضی فیض عیسیٰ نے انتخابات سے چند عرصہ پہلے تک پاکستان تحریک انصاف سے اس کا جو بلے کا نشان تھا وہ چھین لیا، اور پاکستان تحریک انصاف کو بے یار و مددگار الیکشن میں دھکیل دیا گیا، مگر الیکشن کا مرحلہ آیا، اور اس دوران بھی پاکستان تحریک انصاف کسی امیدوار کو کمپین کرنے کی قطعی اجازت نہیں دی جا رہی تھی۔ انتخابات میں پاکستان تحریک انصاف کے جو امیدواران ہیں ان پر عرصہ حیات تنگ کر دیا گیا، ان کو کمپین کرنے کی بھی اجازت نہیں دی جا رہی تھی، اور عدالتیں جو تھیں وہ بھی خاموش تھیں۔ انتخابات ہوئے، مگر جس طرح پاکستان کی قوم نکلی باہر وہ خراج تحسین کے لائق ہے، عوام نکلی اور بڑی تعداد میں پاکستان کے امیدواروں کو ووٹ دیا، مگر صورتحال کیا تھی کہ کیونکہ اسٹیبلشمنٹ نے یہ تہیہ کر رکھا تھا کہ عمران خان کو نہیں اقتدار میں آنے دینا، اس لیے فارم 47 کا سہارا لیا گیا، اور جتنے بھی آروز کے دفاتر تھے وہاں پہ کرفیو کا نفاذ تھا، 3 لیئرز میں سیکورٹی تھی، اور من مرضی سے فارم 47 جو ہے وہ جاری کیے گئے اپنے پسندیدہ امیدواروں کو، اور اس میں بھی بہت زیادہ جو ہے وہ کنٹروورسیز آ رہی ہیں کہ کچھ لوگوں سے پیسے لے کر بھی یہ جاری کیے گئے فارم 47، مگر جو بھی صورتحال ہے عوام نکلی اور انہوں نے بڑی تعداد میں ووٹ دیا۔ اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، اور امریکہ نے بھی اب کہہ دیا کہ اس کی تحقیقات ہونی چاہیے کہ پاکستان میں داندھی زدہ انتخابات ہوئے۔ اسٹیبلشمنٹ کو چاہیے تھا کہ عوام کی منشا کے مطابق جو بھی اقتدار سنبھالتا اس کو سپورٹ کرتی، مگر اسٹیبلشمنٹ نے نون لیگ اور پیپل پارٹی کا گٹھ جوڑ کروا کر ایک حکومت تو بنا دی جو عوامی مینڈیٹ کی توہین تھی، اور جن کے پاس عوامی مینڈیٹ نہیں تھا وہ حکومت بنائی گئی، اور پاکستان کے حالات ابھی بھی جوں کے توں ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ کسی موڈ میں نظر نہیں آتی کہ وہ پاکستان میں استحکام لے کر آئے، حالانکہ پاکستان میں کاروبار تباہ ہو چکا ہے، مہنگائی نے جینا محال کر رکھا ہے، عام آدمی کی زندگی تباہ کر رہ گئی ہے، پاکستانی کی بڑی تعداد پاکستان سے باہر جا رہی ہے، غیر ملک جا رہی ہے، کیا وہ پاکستان کے لیے اچھائی میں لے کر جا رہے ہیں؟ بالکل نہیں، اور مگر اسٹیبلشمنٹ ابھی بھی کسی پوزیشن میں سوچنے کی یا سمجھنے کی صلاحیت میں نہیں ہے۔ یہ کیوں نہیں ہے یہ اسٹیبلشمنٹ ہی بتا سکتی ہے، پاکستان میں ابھی کیا کھلواڑ بچ گیا ہے جو ابھی ہونا باقی ہے، حالات بہت زیادہ خراب ہیں پاکستان کے، اور آنے والے دن میں مزید مہنگائی اور بجلی کے بلوں میں اضافہ ہونے جا رہا ہے، اور پاکستان کے حالات کس طرف جا رہے ہیں کسی کو نہیں معلوم، مگر اسٹیبلشمنٹ ابھی بھی حالات کو ٹھیک کرنے کے موڈ میں نظر نہیں آتی۔ دوسری طرف بات کریں تو 22,000 پاکستانی جو اہم عہدوں پر تعینات ہیں ان کے پاس دوہری شہریت جو ہے وہ موجود ہے۔ پاکستان کو ایک اتنا بڑی آبادی کا یہ ملک ہے جو کئی معدنی ذخائر سے اور ہر طرح کی دولت سے مالا مال ہے، مگر یہاں پہ خاص طور پر جو حکمران ہے یا اسٹیبلشمنٹ کا رول ہے اس کی وجہ سے پاکستان ترقی نہ کر سکا، اور ایک خاص کھیل جو ہے پاکستان میں کھیلا جا رہا ہے، آپ پیسے دیں جو بھی عہدہ چاہیں آپ لے سکتے ہیں، اور ابھی بھی سینیٹرز، بہت سارے سینیٹر جن کے میرے پاس ثبوت بھی ہیں، ان سے پیسے لے کر ان کو یہ عہدہ دیا گیا، اور نون لیگ اور پیپل پارٹی بے بس نظر آئے، اور جن کی طرف سے ان کو لایا گیا تھا وہی سینیٹرز اور دوسرے ایڈوائزرز اور وفاقی وزراء یا صوبائی وزراء سامنے لے کر آئے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح وزیر داخلہ محسن نقوی کو بنایا گیا جو قانون اور آئین کا کھلواڑ ہے، کہ ایک نگران بننا تھا اس کو کس انعام کے تحت وفاقی وزیر داخلہ لگایا گیا۔ اسی طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بلوچستان کے وزیر اعلیٰ کو دیکھ لیں، مریم نواز کو دیکھ لیں، یہ وہ لوگ ہیں جن کو عوام نے مسرت کر دیا مگر اسٹیبلشمنٹ ان کو لے کر آئی۔ اسی طرح جو 22,000 لوگ ہیں اگر ان کی بیک دیکھا جائے تو بیک پر ان کے بھی کسی نہ کسی طور پر اسٹیبلشمنٹ موجود ہوگی، یہ بڑے بڑے افسران ہیں جن کے پاس پاکستان کے اہم راز ہیں، جو پاکستان کو لیڈ کرتے ہیں، ان کے پاس دوہری شہریت ہے، اور جیسے ہی وہ ریٹائرڈ ہوتے ہیں تو پاکستان سے باہر چلے جاتے ہیں اور باقی زندگی انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے پے رول پر گزار دیتے ہیں اور اچھی عیاشی والی زندگی گزارتے ہیں، مگر پاکستانی کی بڑی تعداد جو ہے آج بھی 2 وقت کی روٹی کے لیے ترس رہی ہے، تڑپ رہی ہے، اور پاکستانیوں کا بہت برا حال ہے، مگر چند اشرافیہ ایلیٹ کلاس جو ہے ان میں 22,000 یہ
अहम ओहदों पर तैनात लोग भी हैं जिनकी वफादारियाँ पाकिस्तान के साथ साथ दूसरे ममालिक के साथ भी हैं, और ये पाकिस्तान के साथ नीरा खिलवाड़ है। और इसकी भी तहकीकात होनी चाहिए। जो डबल शहरियत वाले हैं उनसे दोहरी शहरियत वापस ली जाए और उन्हें पाबंद किया जाए कि जब वो मुस्ताफ़ी हों या जब वो रिटायरमेंट की लाइफ में आए तो वो पाकिस्तान में रहें, ना कि वो पाकिस्तान को छोड़कर बाहर चले जाएं, क्योंकि उनके पास ये जितने भी 22,000 लोग हैं ये आम लोग नहीं, ये बहुत बड़े और आम ओहदों पर तैनात लोग हैं। इनको पाकिस्तान से बाहर बिल्कुल भी नहीं जाने देना चाहिए, क्योंकि ये सिक्योरिटी लैप्स हो सकता है पाकिस्तान के लिए। मगर ये तहकीकात कौन करेगा, क्योंकि सारी ताकत अशराफिया इस्टेब्लिशमेंट की जो एक अम्ब्रेला है उसके नीचे है, और ये सारे पाकिस्तान को लूट रहे हैं और पाकिस्तान मज़ीद दलदल में धंसता चला जा रहा है। कच्चे के डाकुओं का भी आजकल काफ़ी तस्करा किया जा रहा है, और जैसे हम बात कर रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के रोल की, कि पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट का क्या रोल है, तो इस्टेब्लिशमेंट सरदारों जागीरदारों को अशराफिया को अपने साथ मिलाकर रखती है। उनसे लेन देन भी होता है, तिजारत भी होती है, ट्रेड भी होती है, और दूसरे जो धंधे हैं, गोरख धंधे हैं, वो भी साथ किए जाते हैं। और ये कच्चे के डाकू जो हैं, ये आप राजनपुर के साथ देख लें, आप आगे घोटकी चले जाएं, आप दूसरे जो अंदरून सिंध है वहाँ पे चले जाएं, तो मोस्टली जो ये कच्चे के डाकू हैं इनकी सरपरस्ती जो है वो सरदार या जागीरदार जो सियासतदान है वो करते हैं। और वो सियासतदान होते हैं जो इस्टेब्लिशमेंट के पे रोल पर होते हैं, और इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कहा गया होता है कि जब भी हमें आपकी ज़रूरत पड़ेगी आप हमारा साथ देंगे, और हम भी आपका साथ देंगे, और आपको कोई आंच नहीं आने दी जाएगी। और ऐसा ही होता है। और इन कच्चे के डाकुओं के पीछे जो सियासतदान मुलविस होते हैं, इस्टेब्लिशमेंट उनको प्रोटेक्ट करती है, उनसे पैसे लिए जाते हैं, उनको ओहदे दिए जाते हैं, उनको इंतखाबात लड़ाए जाते हैं, उनको जितवाया जाता है, और ये जागीरदार सरदार फिर आगे पालते हैं, अपने जान पालतू जो डाकू होते हैं वो करते हैं, और वो अपने लोगों को जो हल्के के लोग हैं उनको डराने के लिए, धमकाने के लिए और अजारादारी कायम करने के लिए इन डाकुओं का इस्तेमाल करते हैं। और ये डाकू आगे फिर गरीब लोगों को, आम लोगों को, और जो शरीफ ताजर होते हैं उनको यरगमाल बनाते हैं, उन पर तशद्दुद करते हैं, उनको मार देते हैं। मगर कानून जो है वो हरकत में नहीं होता, क्योंकि एक पूरी चैन बनी हुई है, और इस चैन का मुकाबला आम आदमी के बस की बात नहीं। ये बहुत ताकतवर लोग होते हैं, क्योंकि उनके पीछे इस्टेब्लिशमेंट का एक पूरा पूरा हाथ होता है, और आगे ये सियासतदान जो है वो इस्तेमाल करते हैं डाकुओं को, तो ये डाकू फिर आगे इनको खुली छुट्टी दी जाती है, और वो ये फिर अपनी मर्ज़ी से आगे लोगों को मारते हैं, तशद्दुद करते हैं, और एक अपनी स्टेट बनाते हैं। अगर चंद ये जो जागीरदार सरदार सियासतदान हैं इनको गिरफ़्तार किया जाए, उनकी इंटेरोगेशन की जाए मेरिट पर, और उनके पीछे जो इस्टेब्लिशमेंट का रोल है उसको भी साइड लाइन कर दिया जाए, तो आप देखें कि ये कच्चे के डाकू जो है ये किस तरह आवाम को अगवा करते हैं, तशद्दुद करते हैं, या अपनी रेड कैम करते हैं। इनका 1 महीने के अंदर ख़ात्मा मुमकिन है, बशर्ते कि इस्टेब्लिशमेंट हाथ खींच ले सियासतदानों से, सरदारों से, जागीरदारों से, और वो हाथ आगे खींच लें डाकुओं से, तो ये बहुत जल्दी अंजाम को पहुंच सकते हैं। और मेरा आखिर में यही है कि इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान तकरीबन तबाही के दहाने पहुंच चुका है। इस्टेब्लिशमेंट कब तक ये पाकिस्तान के साथ ऐसा जो खेल है वो खेलती रहेगी, और पाकिस्तान को मज़ीद तबाही की तरफ धकेला जाता रहेगा। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।